لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. ذمہ داران جامعہ صفیہ احمد مدنی للعلوم الشرعیہ حیدرآباد، ذمہ داران جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندر آباد، قابل احترام علماء کرام، حاضرین و خواتین اور عزیز طلباء، بجائے اس کے کہ میں تقریر کروں، موقع کی مناسبت سے چند نکات آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. جیسے کہ عنوان کا اعلان ہوا، دور حاضر میں مساجد کا کردار، مساجد کے تعلق سے ہمارے ذہن میں یہ بات ہونا چاہیے کہ دنیا میں اگر کوئی بابرکت اور پاکیزہ جگہیں ہیں تو اللہ کی مسجدیں ہیں. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احب البلاد الی اللہ مساجدہا وابغض البلاد الی اللہ اسواقہا. لہذا پسندیدہ جگہیں جب مسجدیں ہیں تو ان مسجدوں میں پسندیدہ کام انجام دیے جانے چاہیے. اور مساجد کا کردار، یہ عنوان ہے، سب سے پہلے مسجد کی تعمیر کا مسئلہ ہے. مسجد کی تعمیر کار خیر ہے، اور مسجد کی تعمیر دو طرح سے ہوتی ہے، کہ دیواریں اور چھت بنائی جائے اور مسجد کو تعمیر کیا جائے، اور دوسری تعمیر مساجد سے یہ ہے کہ مساجد میں تعلیم اور تربیت کا نظم ہو. اس سلسلے میں ابراہیم اور اسماعیل علیہم السلام کی مثال موجود ہے کہ ان دونوں باپ بیٹوں نے اللہ کے گھر کی تعمیر کی اور بنیادوں کو اونچا کیا. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب 25 سال کے ہوئے، ابھی نبی نہیں بنائے گئے، کعبہ کی تعمیر کا مسئلہ درپیش ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی بننے سے پہلے کعبے کی تعمیر میں حصہ لیا، اور اہل مکہ نے بھی حصہ لیا، اور پاکیزہ مال کو کعبے کی تعمیر میں لگایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت فرمائی مدینہ کی طرف، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم کالونی کے لیے سب سے پہلے آپ نے مسجد کی تعمیر کی فکر فرمائی. چنانچہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعمیر کے لیے جگہ خریدی گئی، اور اس جگہ پر مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم تعمیر کی گئی. مسجد کا کردار کیا ہے؟ مسجد دراصل صرف اللہ کی عبادت کی جگہ ہے. یہاں پر نہ غیر اللہ کی عبادت کی جائے گی اور نہ غیر اللہ کو پکارا جائے گا. رب العالمین نے فرمایا، وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. مساجد سے دعوت توحید کا اعلان ہوتا ہے. مؤذن جب بھی اذان دیتے ہیں تو لوگوں کو توحید کی دعوت دیتے ہیں، نماز کی دعوت دیتے ہیں، اور فلاح اور کامیابی کی دعوت دیتے ہیں. مسجد کا کردار یہ ہے کہ مسجد سے توحید کا اعلان ہوتا ہے، نماز کی اہمیت کا اعلان ہوتا ہے، اور فلاح اور کامیابی کا اعلان ہوتا ہے. مساجد مسلمانوں کے لیے مذہبی مراکز ہیں. جبکہ مسجدوں میں 5 وقت کی نمازیں ادا کی جاتی ہیں، جمعہ کی نماز کا اہتمام ہوتا ہے،
اور بعض حالات میں عیدین کی نماز کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے، اور مسجدیں وہ جگہیں ہیں جہاں پر رمضان میں خصوصی عبادتیں انجام دی جاتی ہیں، جیسے تراویح کا اہتمام ہے، اعتکاف کا اہتمام ہے، یہ مسجدوں میں انجام دیا جاتا ہے۔ صدقات اور خیرات کی تقسیم بھی مساجد سے عمل میں لائی جاتی ہے، بیت المال کا نظام بھی مسجد میں قائم کیا جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ الگ بات ہے کہ آج اس پر ہمارا معاشرہ عمل نہیں کر رہا ہے، اور مساجد کا کردار یہ ہے کہ یہ مساجد تعلیمی اور تربیتی مراکز ہیں، جبکہ مساجد سے اولین جامعات اور یونیورسٹیوں کا آغاز ہوا۔ مدرسہ صفہ جو مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں قائم تھا، جس کے مدرس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے، جس میں پڑھنے والے صحابہ کرام تھے، سب سے پہلے جو مدرسہ قائم ہوا وہ مدرسۃ الصفہ ہے، جو مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک چبوترے پر قائم ہوا۔ اسی طرح جامعہ اظہر کی جو شروعات ہوئی یہ مسجد سے ہوئی، اور جامعہ زیتونہ کی بھی جو شروعات ہوئی مسجد سے ہوئی، اور خود ہندوستان میں بڑے بڑے جو مدارس قائم کیے گئے ان کی شروعات بھی مسجد سے ہوئی۔ دارالحدیث رحمانیہ دہلی، یہ اس کی شروعات مسجد سے ہوئی۔ مدرسہ لطیفیہ شولہ پور، اس کی شروعات مسجد سے ہوئی۔ دارالعلوم یوسفیہ ناگپور، اس کی شروعات مسجد میں ہوئی۔ یہاں سے بہت سارے علماء کرام فارغ ہوئے اور علم نبوت سے فیض یاب ہوئے، اور پتہ نہیں ہندوستان میں اور کتنے مدارس ہیں جن کی شروعات اور جن کا آغاز مساجد سے ہوا ہے۔ معزز حاضرین، ہمارے سلف صالحین، ہمارے بزرگ علماء جو مساجد میں دروس قرآن اور دروس حدیث کا اہتمام کرتے تھے، وہ کسی مدرسے سے کم نہیں تھا۔ چنانچہ دروس قرآن اور دروس حدیث کا اہتمام کرنے والے علماء کے پاس ایک جمع غفیر ہوتا تھا، اور ان کے شاگردوں کا ایک جمگٹھا ہوتا تھا۔ مساجد معاشرتی اور اجتماعی اور سیاسی مراکز ہیں۔ پانچ نمازوں کی جماعت سے اہتمام آپسی تعلقات کو مضبوط کرتا ہے، اور اسی طرح جمعہ کے دن مساجد میں حاضری آپسی رابطوں کو مضبوط کرتی ہے، اور مساجد کا سیاسی کردار بھی رہا ہے۔ باہر سے آنے والے وفود کے لیے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو مرکز بنایا گیا، اور غزوات اور سرایا کی ترتیب اور تنظیم مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا کرتی تھی۔ اور ایک خاص بات یہ ہے، مساجد میں لائبریریوں کو قائم کرنا چاہیے، اور تحقیقی ادارے مساجد میں قائم ہونے چاہیے، تاکہ عامۃ المسلمین کی ثقافت بڑھے اور معاشرے سے جہالت کا خاتمہ ہو۔ اور مسجد کا کردار یہ ہے کہ مسلم برادری میں مسجدوں کے ذریعے سے آپس میں محبتیں پیدا ہوتی ہیں، آپس میں روابط بہتر سے بہتر ہوتے ہیں۔ لہذا مسجد کو محبت کا مرکز بنانا چاہیے، نہ کہ نفرت اور افراتفری کا مرکز۔ مساجد کا کردار یہ ہے کہ مسجدیں امت مسلمہ کو پاکی اور صفائی سکھاتی ہیں، جبکہ مسجدوں میں داخلہ ناپاک انسان کا منع ہے۔ جنبی انسان، ناپاک انسان مسجد میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اور اسی طرح مسجد ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہمارے کپڑے پاک و صاف ہونے چاہیے، ہمارا بدن پاک و صاف ہونا چاہیے، اور جس جگہ ہم نماز ادا کر رہے ہیں وہ جگہ بھی پاک و صاف ہونا چاہیے۔ اگر کوئی آدمی مسجد میں تھوک دے تو یہ گناہ ہے، اور اس گناہ کا کفارہ یہ ہے کہ اس تھوک کو مٹایا جائے۔ مسجد ہمیں پاکی اور صفائی سکھاتی ہے۔ عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ببناء المساجد فی الدور وان تنظف وان تطیب۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم محلوں میں مسجدیں بنائیں، اور مسجدوں کو پاک و صاف رکھیں، اور مسجدوں کو خوشبوؤں سے بسائیں۔ تو معزز حاضرین، مساجد میں نمازوں کا اہتمام باعث خیر و برکت ہے۔
جبکہ تنہا پڑھی جانے والی نماز پر وہ نماز جو باجماعت ادا کی جاتی ہے 27 درجے افضل ہے، اور مساجد میں مکاتب اور تحفیظ القرآن کے حلقہ جات کا قیام قابل تحسین عمل ہے۔ میں جامعہ صفی احمد مدنی للعلوم الشرعیہ کے قائم کرنے والے ذمہ داران کا میں شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے ایک بزرگ عالم کو اہمیت دی اور ان کے نام سے اپنے ادارے کا نام رکھا، اور اس نام کو رکھ کر انہوں نے گویا مولانا سے اپنی عقیدت اور محبت کا اظہار کیا۔ اللہ اس عقیدت اور محبت کو قبول فرمائے، اور ذمہ داران کی خدمت کو اللہ تعالیٰ شرف قبولیت عطا فرمائے۔ ہر مسجد میں اگر مکاتب کو اہمیت دی گئی تو ہمارے بچے دین سے ناواقف نہیں ہوں گے، اور معاشرے میں پائے جانے والی برائیوں کا خاتمہ ہو جائے گا، اور ایک صالح معاشرہ وجود میں آئے گا۔ معزز حاضرین، میں نے چیدہ چیدہ باتیں موجودہ دور میں، دور حاضر میں مساجد کے کردار کے عنوان پر بتائی ہیں۔ میں مکمل طور پر تشفی بخش باتیں آپ کے سامنے اس لیے نہیں بتا سکا کہ میں اگر زیادہ وقت لوں گا تقریر کے انداز میں تو ہمارے مہمان مقرر، اس سے گویا کہ ان کو وقت نہیں مل پائے گا۔ اس لیے میں اپنی بات کو اسی پر ختم کرتے ہوئے رب کریم سے دعا گو ہوں کہ رب العالمین، ہم جو بھی کار خیر انجام دیتے ہیں اللہ تعالی ہمارے کار خیر کو قبول فرمائے، اور ہر طرح کے فتنہ اور فساد سے تمام کو اللہ تعالی محفوظ رکھے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Oh.